जहाँ फजर मेराज की ज़िंदगी तेज़ी से आगे बढ़ रही थी, वहीं विलियम की ज़िंदगी कहीं रुक सी गई थी। वक्त था कि आगे बढ़ ही नहीं रहा था। 1.5 माह हो गया था इसे वापस आए। हाथ पर बंधा प्लास्टर उतर चुका था, अलबत्ता गर्म पट्टी अभी तक बंधी हुई थी। पिछले 2 दिनों से वो कमरे में बंद था। जब से इसे जॉर्ज कमरे में छोड़कर गया था वो वहीं था। 2 दिन बुखार में ही गुजरे थे। डॉक्टर इसका मुआयना करने के बाद दवा दे गया था। इसने जाते हुए नैनी को यही बताया था कि विलियम किसी जहनी दबाव के ज़ेरे असर है। नैनी अपनी तरफ से सारी दुआएं पढ़कर फूंक रही थी। आज संडे था और नैनी से चर्च ले जाना चाहती थी। नैनी, मेरा बिल्कुल दिल नहीं है, इसने साफ इनकार किया। जबकि नैनी तो हैरान रह गई। विलियम ने कभी चर्च जाने से इनकार नहीं किया था। वो तो बचपन में खुशी खुशी जाया करता था और बड़े होकर भी इसने कभी नैनी को इनकार नहीं किया। ये पहली बार था और विलियम जोसेफ की ज़िंदगी में बहुत कुछ पहली मर्तबा हो रहा था। नैनी को मायूसी हुई पर वो खुद ही चली गई। वो चर्च से इसके लिए कुछ लाना चाहती थी, कुछ ऐसा जो इसे सुकून पहुंचाता, कुछ ऐसा जो इसकी बेचैनी को कम करता। नैनी को पक्का यकीन था कि इस बार वो यकीनन कुछ भयानक हुआ था। कोई बुरी चीज़ इसे चिमट गई थी। वो बाहर जा नहीं रहा था और नील अंदर नहीं आ रहा था। वो पैलेस के बाहर खड़े होकर इसे गालियां देकर चला जाता, पर नैन्सी से इतना खौफज़दा था कि अंदर जाने की हिम्मत नहीं थी। विलियम जोसेफ, तुम नर्क में जाओगे, मुझे पूरा यकीन है। इस वक्त भी वो जोसेफ पैलेस के अहाते के बाहर खड़ा था। चमकीली धूप निकली हुई थी। विलियम ने खिड़की खोलकर इसे देखा तो जला भुना नीचे खड़ा था। विलियम ने इसके बददुआ देने पर अंगूठे, पहली उंगली और शहादत की उंगली से कहा, यो का निशान बनाया। मैं वहाँ राज करूँगा और तुम्हें ऑफिस बॉय की नौकरी दूँगा। मेरे चाय पानी का इंतज़ाम तुम ही करोगे, इसने चिल्लाकर जवाब दिया। दोनों ऊंची आवाज़ में बात कर रहे थे। नील का दिल कर रहा था कि पत्थर मार मार कर जोसेफ पैलेस की सारी खिड़कियाँ शहीद कर दे, पर पहरेदार इसे ऊपर पहुँचाने में ज़रा तकल्लुफ़ न करते। तुम जलील इंसान हो, तुम वहाँ अकेले चलोगे, बल्कि तुम इसी दुनिया में डूब मरो। वो इस पर लानत भेजता पलट गया। काश जोसेफ पैलेस पर नैन्सी का साया ना होता तो वो अंदर बैठा जाकेदार खाना खा रहा होता। बल्कि लेकिन अब वो मजबूर था। वो पलट गया तो विलियम ने खिड़की खुली रहने दी। कई दिनों बाद निकलने वाली धूप जिस्म को फरहत बख्श रही थी। इसे अपना मूड अच्छा होता महसूस हुआ। हम इंसान अक्सर धूप से दूर भागते हैं, कहीं रंग न काला हो जाए, कहीं स्किन ख़राब ना हो जाए, पर हम ये नहीं सोचते कि इसकी कमी जो हमारे जिस्म में खराबियां पैदा करती है वो ज़्यादा नुकसानदेह है। वो चला गया तो विलियम ने अपने दोनों हाथों को देखा, एक टूटा हुआ और एक कटा हुआ। सच अ कॉज। हाँ, वो खुद एक कॉज था, डिसऑर्डर था जिसका कोई इलाज नहीं था। ज़हीन और फतीन ज़हीन और फ़तीन और ऊंचे ख्वाब रखने वाले जोसेफ पैटरसन और मेहनती जॉर्ज जोसेफ पैटरसन के घर में रहने वाला एक आम नफ्सियाती मरीज़, जिसे अभी तक ये समझ नहीं आया था कि इसकी ज़िंदगी में असल क्या था और भरम क्या था अगर वो वजीहा था। इसमें इसका अपना कोई कमाल नहीं था। जिसामत बाप से मिली थी तो नैन नक्श माँ के थे। इसके अलावा इसमें क्या ख़ास था? वो जोसेफ पैटरसन का बेटा था। किसी आम घर में पैदा होता तो इसे बका की जंग लड़नी पड़ती, वो जंग जो इस जैसे लाखों करोड़ों नौजवान लड़ रहे थे। हाँ, एक काम जिसकी राह इसे नैन्सी ने दिखाई थी वो इसमें अच्छा था। वो इसे जब करता था तो पूरे दिल से करता था। इस वक्त वो खिड़की के साथ रखे सोफे पर बैठकर लैपटॉप खोल चुका था। इसे काफ़ी मेल्स और मैसेजेस मौसूल हुए थे। इंस्टाग्राम पर लोग इससे नए टूर और वीडियोस का पूछ रहे थे। 2 माह से इसने कुछ अपलोड नहीं किया था। पाकिस्तान जाने से लेकर अब तक कुछ भी नहीं। कई प्रोडक्शन हाउस इससे नया काम मांग रहे थे। लैपटॉप मेज पर रखते वो उठकर अलमारी की जानिब बढ़ा, अपना बैग निकाल लाया जिसमें इसका कैमरा था, जो सच शुक्र बच गया था। अब वो नई वीडियो पर काम कर रहा था, म्यूजिक ऑफ फिर ट्री।
پاکستان میں اس نے ایوبیا کے مقام پر درختوں کے میوزک کو ریکارڈ کیا تھا۔ یہ دراصل درختوں اور پودوں کے الیکٹریکل سگنلز کو ایک مشین کے ذریعے میوزک میں کنورٹ کیا گیا تھا۔ اگر ریسرچ کی بات کریں تو اس کے مطابق پودے اور درخت آوازیں پیدا کرتے ہیں اور بولتے ہیں، پر ان کی یہ آواز انسان نہیں سن سکتے کیونکہ وہ الٹرا سونک ہوتی ہیں۔ یہ الٹرا سونک آوازیں زیادہ تر پودے اور درخت اس صورت میں پیدا کرتے ہیں جب وہ اسٹریسڈ ہوتے ہیں، بھوکے، پیاسے یا پھر زخمی۔ ہم واپس چلتے ہیں ویڈیو کی جانب، جس میں ولیم نے دو پراپس کسی چیز کو سمجھنے یا جانچنے کے لیے کسی ٹول یا میتھڈ کو استعمال کیا جاتا تھا۔ ایک پراپ کو اس نے درخت کے پتے سے جوڑ دیا، جبکہ دوسرے کو زمین میں درخت کی جڑوں کے قریب دفنا دیا۔ یہ پروب اب الیکٹرک سگنلز کو ڈیٹیکٹ کر رہے تھے جو درخت پیدا کر رہا تھا، اور پھر ان سگنلز کو بیمبو ایم ڈیوائس میوزک میں بدل رہی تھی۔ نہیں، درخت میوزک پیدا نہیں کرتے، وہ الیکٹریکل سگنلز پیدا کرتے ہیں جنہیں یہ ڈیوائس میوزک میں بدلتی ہے۔ مدھر سا میوزک جو سننے میں آرکیسٹرا کی دھن جیسا تھا۔ نینسی اکثر کہا کرتی تھی، "If you love the nature, it will show you magic." ہاں، ولیم اس معاملے میں خوش نصیب تھا کہ وہ قدرت کا یہ جادو دیکھ، سن اور محسوس کر سکتا تھا۔ ویڈیو اپنے اکاؤنٹ پر اپلوڈ کرنے کے بعد اس نے کیمرہ اٹھا کر اپنی گود میں رکھا۔ شام میں وہ نیل کے کیفے جانے والا تھا۔ یہی سوچتے ہوئے وہ اب بیگ پیک کر کے اپنی ویڈیوز اور کلکس دیکھنے لگا، اور پھر ایک جگہ اس کا انگوٹھا رک گیا۔ ولیم جوزف کو ساکت رہ گیا۔ چمکیلی دھوپ غائب ہوئی اور سیاہ آسمان ٹپ ٹپ برسنے لگا۔ روشنی اندھیرے میں بدل گئی۔ اس کے سامنے ہی اسکرین پر وہ اور فجر کھڑے تھے، ایک چھاتے کے نیچے، ایک دوسرے کو قبول کرنے کے بعد۔ دل زور سے دھڑکا، آنکھوں میں عجیب سی چمک اتر آئی۔ وہ اب بیگ کر رہا تھا۔ بیوٹی ان وائٹ اس کی جانب چلتی آ رہی تھی۔ یہ انجانے میں ہوا تھا جب اس کے کیمرے نے کسی انسان کو یوں قید کیا تھا۔ وہ دیکھتا رہا۔ جوزف پیلس غائب ہوا اور ایڈنبرا بھی۔ وہ اب پاکستان میں تھا، بس اسٹاپ پر۔ ولیم کی آنکھوں کے سامنے منظر کسی فلم کی طرح گھوم گئے۔ کھلی پینٹ اور کاٹن کی سادہ سی شرٹ پہنے، چمکیلی دھوپ اس کی پشت سے ٹکرا کر پلٹ رہی تھی اور اس کے کتھئی بال چمک رہے تھے، اور اس کی ہم رنگ آنکھیں واضح ہو گئیں۔ وہ کتنی ہی دیر آگے پیچھے کر کے فجر کی اور اپنی تصویر دیکھتا رہا۔ کتنا انوکھا سا احساس تھا جو پہلے کبھی نہیں ہوا۔ دل ایک سرور کی سی کیفیت میں تھا۔ اسے اپنی تکلیف، اپنے اندر جلتا دہکاؤ بھولنے لگا۔ وہ مرہم کا کام کر رہی تھی، اور پھر اس نے مزید پیچھے کیا تو ساکت رہ گیا۔ اسکرین پر فجر اور ارسل کھڑے تھے۔ بس اسٹاپ بھی غائب ہوا اور اس کی جگہ ریسٹورانٹ نے لے لی۔ وہ اور جنید ان کے ساتھ والے میز پر بیٹھے تھے۔ جنید نے ہی اس وقت کیمرہ آن کر کے رخ ان کی جانب کیا تھا، جبکہ ولیم انہی کی جانب متوجہ تھا، اسی لیے وہ اس ویڈیو کے متعلق نہیں جان پایا۔ نہیں ارسل، وہ اس کا ہاتھ پکڑے کھڑی تھی، یوں جیسے وہ اس کی متاع حیات ہو۔ وہ چلا گیا تو سب ختم۔ ارسل پلیز، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ وہ زندہ رہنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہی تھی۔ ولیم کو اردو نہیں آتی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پایا کہ وہ کیا بول رہی تھی، پر وہ مفہوم جانتا تھا۔ وہ اسے روک رہی تھی۔ بیوٹی ان پرپل رو رہی تھی، "آپ مجھے لے جائیں، میں انکل کو منا لوں گی، میں وہ سب کروں گی جو وہ چاہتے ہیں۔ انا پرست لوگوں کو اگر کوئی چیز توڑ سکتی ہے تو وہ محبت ہے، اور فجر معراج کا ٹوٹنا بہت ضروری تھا۔" لوگوں کو جوتے کی نوک پر رکھنے والی لڑکی نے اپنی محبت کے لیے ارسل کے پاؤں تک پکڑے تھے۔ وہ رو رہی تھی۔ ولیم جوزف کے دل کو کسی نے مٹھی میں بھینچ لیا۔ وہ گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی، اور ولیم سانس نہیں لے پایا۔ ویڈیو ختم ہوئی، پھر سے چلی۔ وہ بت بنے دیکھتا رہا۔ کچھ دیر پہلے وہ پرسکون تھا۔ وہ زخموں پر مرہم رکھتی محسوس ہوئی تھی، پر اس ویڈیو نے اس کے زخموں پر تیزاب چھڑک دیا تھا۔ بھلا ڈائنیں مرہم کا کام کب سے کرنے لگیں؟ وہ بس جلتی پر تیل چھڑکتی ہیں، اور ولیم جوزف ان اندیکھی آگ میں جلنے لگا تھا۔ وہ کہاں تھا؟ وہ تو وہاں سے چلا گیا تھا، پر اس نے خود کو خلاؤں میں بھٹکتے پایا، جہاں ہر چیز خلا میں تیر رہی ہوتی ہے، جہاں کچھ بھی ہاتھ نہیں آتا۔
अचानक दरवाजे पर उभरने वाली टिक टिक की आवाज़ पर वो जैसे होश में आया। जोसेफ पैलेस बारिश हुआ और चमकीली धूप लौट आई। वो अपने कमरे में था। दरवाजे पर मुलाजमा खड़ी थी। लंच तैयार है, वो इसे आगाह करती पलट गई। वो यूं ही कैमरा हाथ में लिए बैठा रह गया। फिर वो झटके से उठा और कैमरा फेंकने के अंदाज में बेस पर गिरा था कमरे से बाहर निकल गया। अंदाज में झुंझलाहट थी, जबकि जबड़े भींचे हुए थे। इसे दूर जाना था, बहुत दूर। पर कानों में गूंजती फजर की सिसकियां इसका हशर नशर किए जा रही थी। अब क्या होगा? क्या विलियम जोसेफ के लिए ज़मीन तंग कर दी जाएगी? रईस के हेड ऑफिस में इस वक्त मामूल की गहमा गहमी थी। किसी फ्लोर पर शूट चल रहा था तो किसी फ्लोर पर डिज़ाइनर मुख्तलिफ डिज़ाइंस पर सर खपा रहे थे, तो कहीं मीटिंग्स चल रही थी। अगर हम ऊपरी मंजिल पर आएँ तो ये पूरा फ्लोर रईस के लिए मुंतखब था। आधे पर इसका ऑफिस फैला था। स्मोकी टॉप दीवारों वाला ये ऑफिस एस्थेटिक का मुंह बोलता सबूत था। कीमती और सादा फर्नीचर जिसके दो जानिब ग्लास वॉल्स थीं। दाईं जानिब की दीवार के साथ रखा बड़ा सा मेज़ और इसके पीछे रखी पावर चेयर। बाईं जानिब की दीवार के साथ रखे ऑफ वाइट सोफ़े और इनके दरमियान चमचमाता मेज़। शुमाली दीवार में नस्ब बड़ी सी बुक शेल्फ और हज़ारों किताबें। जुनूबी दीवार के साथ रखे बेपनाह कीमती मुजस्समे और बड़ा सा शीशे का बॉक्स जिसमें रखा वो मलका मलून का ताज जो चमचम करता था। मुकम्मल स्याह रंग का ये ताज जिसमें स्याही हीरे जड़े थे, देखने वालों को खीरा कर देता था। इसके साथ ही एक ऊंचा मेज था जिस पर तरह तरह की मशीनें नस्ब थीं और हाथ में पकड़ने वाले छोटे बड़े औजार रखे थे। ताज अभी नामुकम्मल था। इसके मालिक ने इसे जाने कब से अधूरा छोड़ रखा था। और इसके साथ ही दीवार में लिफ्ट निस्ब थी। लिफ्ट का दरवाज़ा अंदर खुलता था और दूसरा दरवाज़ा बाहर छत की जानिब खुलता था, जहां स्विमिंग पूल था। और इसके साथ ही एक हसीन शाम बिताने के लिए खूबसूरत सी सिटिंग थी। कमरा जितना बड़ा था उतना ही आलीशान भी था। और वक्त रईस का और वक्त रईस का मालिक स्मोकी ड्रेस पैंट के साथ हम रंग ड्रेस शर्ट पहने इस ताज के सामने खड़ा था। दोनों हाथ पैंट की जेबों में डाले वो इस ताज को देख रहा था जिसे इसने सालों पहले बनाना शुरू किया था, पर अभी तक नामुकम्मल था। टिन की आवाज़ से लिफ्ट का दरवाज़ा खुला और मुराद आलम लिफ्ट से बाहर निकला। उसने रईस को ताज के सामने खड़े देखा तो बेसख्ता मुस्कुरा दिया। वो कदम कदम चलता और रईस से एक कदम पीछे खड़ा हो गया। आखिर किस हुस्न के मलका के नसीब में ताज होगा ये बहन किस आखिर किस हुस्न के मलका के नसीब में होगा ये ताज पहनना? वो सरगोशी नुमा बोला। हुस्न की मलका नहीं, मलका मलऊन। रईस ने फौरन तस्दीक की। बदी के बादशाह को मलका मलून चाहिए। वो कहते हुए बड़े से जार के सामने से हट गया। अब वो अपनी कुर्सी की जानिब बढ़ रहा था। कहो, क्या खबर लाए हो? वो अब अपनी कुर्सी पर बैठ चुका था। खूबसूरत चेहरा वाज़ेह हो गया, सलीके से जमे साइड पार्ट बाल और मुतनासिब नैन नक्श। वो खालिस मशरकी मर्द था। इसकी गंदमी रंगत इस पर जचती थी। शुक्र के घर से आ रहा हूँ, सामान पहुँचा दिया गया है। शुक्र और इसके बेटे की मौत को 1.5 साल गुजर चुका था और मौत का इल्ज़ाम शुक्र के बेटे के दोस्त पर आया था क्योंकि वो एक रेस्टोरेंट के कैमरे में वो शुक्र के बेटे को ढेरों पैसे देते रिकॉर्ड हो गया था। ये पैसे इसने इसलिए दिए थे कि वो बाप बेटा रईस के खिलाफ बोले, पर इसके खेल में इसे ही फंसा दिया गया। पिछले 1.5 साल से रईस ने शुक्र के घर की जिम्मेदारी उठा रखी थी। हर 6 महीने में वो शुक्र की बीवी को इतना देकर आते थे कि माँ बेटी का पूरा साल आराम से गुजर जाता। वो उन्हें दुआएं देती नहीं थकती थी। फिर वो कुर्सी की पुश्ते टेक लगाए बैठा था और कुर्सी आगे पीछे झूल रही थी। मुराद इसके सामने आ बैठा। शुक्र की बेटी जवान है और वो रईस में जॉब करना चाहती है। इसने दाढ़ी खुजाते इत्तला दी। तो इसे रखो जॉब पर, क्या मसला है? वो अब भुएं सुखेड़े मुराद को देखने लगा। फैशन का कुछ नहीं पता उसे, और मुराद किसी सूरत बगैर टैलेंट के लोगों को रईस में नहीं रख सकता था। तो एचआर में भेज दो, बल्कि
बल्कि कस्टमर सपोर्ट में। रईस में इसके लिए कहीं जगह नहीं है क्या? इस बार वो कोप से बोला, जबकि मुराद इसे खामोशी से देखे गया। वो रईस था जो पहले जान लेता था, फिर करामात करता था, और इसे समझना नामुमकिनात में से एक था। मैं चाहता हूँ कि वो रईस से दूर रहे। मुराद गैर आरामदा महसूस कर रहा था। वो नहीं चाहता था शकूर की बेटी रईस में आए। डोंट वरी, तुम इसे काम दे दो, इसने आम से लहजे में जैसे हुक्म दिया। वो जानता था रईस ग्रुप के हर ब्रांड में, हर बिजनेस में काम करने वाले हज़ारों मुलाजिम क्या इसी के वफादार थे? कई हज़ारों को फ़र्क ही नहीं पड़ता था रईस कौन था। उन्हें अपने पैसों से मतलब था। कई दूसरों की वफादारी पर यहाँ काम कर रहे थे ताकि खबर रख सकें, और कई रईस ब्रांड से मुतासिर थे। इनमें शायद गिनती के ही इसे अजीज़ रखते थे। हाँ, पर रईस तक पहुँचना इतना आसान नहीं था। इसके इस ऑफिस में आज तक रोज़ा जमाल और चंद ही करीबी दोस्तों के अलावा कोई औरत नहीं आई थी। हाँ, पर ये अलग बात थी कि लड़कियों को धड़ाधड़ कमेंट्स के रिप्लाई मिल जाते थे। कुत्ते के सर पर एक बार ताज सजा दो तो गले में पट्टा डालना मुश्किल हो जाता है। मुराद आलम इसके फैसले से खुश नहीं था। रईस औरंगजेब को कुत्तों को पालने और इनके गले में पट्टा डालना बखूबी आता है। पहली बार इस सारी गुफ्तगू में रईस के चेहरे पर सदपन नजर आया था। इसीलिए तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तुम शौले की लॉन्च का बताओ। इसने बात पलट दी। वो मुराद के साथ मजीद इस मौजू पर बात नहीं करना चाहता था। काम चल रहा है। जैसा चेहरा मैं चाहता हूँ वो मिल नहीं रहा। मुराद ने भी कुर्सी से पुश टिका दी। वो न सिर्फ रईस का वफादार था, बल्कि वो उसका दोस्त भी था। वो सालों से साथ थे। तुम्हें क्या लगता है कोई आसमान से उतरेगी तुम्हारे लिए? मुराद साहब, तुम्हारे स्टैंडर्ड में देख रहा हूँ दिन ब दिन हाई होते जा रहे हैं। तुम रईस को बंद करवाओगे क्या? वो खुशगवार लहजे में बोला तो मुराद आलम हंस दिया। वेल वेल वेल, मेरे ये स्टैंडर्ड हाई रईस ने ही किए हैं, और मैं किसी भी एरे को नहीं रख सकता। इसने फ़ख्र से कंधे उचकाते जवाब दिया। वो रईस का बाजू था। मुराद आलम और उरूज़ा जमाल रईस औरंगज़ेब के लिए जान भी दे सकते थे और जान ले भी सकते थे। तो फिर अब क्या करोगे? शौले की लॉन्च में ज़्यादा दिन नहीं है। वो दिलचस्पी से उसे देखते हुए बोला। जानता था मुराद कोई ना कोई हल निकाल लेता। ये इसका काम था। रईस ज्वेलरी के हर लग्जरी डिज़ाइन को कब, कहाँ, कैसे लॉन्च करना था, ये वो जानता था। इसके साथ वो फाइनेंस पर भी नज़र रखता था, जबकि अरूज़ा के ज़िम्मे रईस के सभी ब्रांड्स की सिक्योरिटी थी। वो सिक्योरिटी हेड थी। शौले की लॉन्च दुनिया याद रखेगी। बस वो चेहरा। तुम्हारे पास हर रंग और नस्ल के मॉडल्स हैं, सैकड़ों की तादाद में। फिर कैसा चेहरा चाहिए? झूलती कुर्सी एकदम रुकी। वो मेज़ पर हाथ रखते इसकी जानिब झुका। आंखों में उलझन वाज़ेह थी। मुराद ने एक नज़र रईस को देखा, और वो भी इसके अंदाज में मेज़ पर हाथ रखता आगे झुका, और फिर सरगोशी नुमा पुरस्रार अंदाज में बोला, वैसा ही जैसा मलकाए मलून का होगा, वो जिसके सर पर तुम अपने हाथों से बनाइए ताज सजाओगे। दोनों एक दूसरे की आंखों में झांक रहे थे। लम्हे भर की खामोशी के बाद रईस का उभरने वाला कहकहा भी सख्ता था। वो कुर्सी पर झूल गया। वो कितनी ही देर हंसता रहा। आंखों में नमी उभर आई। तुम्हें लगता है मलका मलून वजूद रखती है? अंदाज हिज उठाने वाला था। मुराद बुरा सा मुंह बनाते पीछे हो बैठा। तो फिर ये ताज क्या मेरे सर पर सजाना है, या उरूज़ा जमाल के? वो खुफकी से बुड़बुड़ाया, जबकि रईस मुश्किल से हंसी जब्त करते गोया हुआ। उरूज़ा सर पर ताज नहीं, महंगा असलहा सजाना पसंद करेगी। हाँ, कह तो वो ठीक ही रहा था। सिक्योरिटी और असले के मामले में वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती थी। इससे पहले मुराद कोई जवाब देता, टिन की आवाज़ उभरी, और लिफ्ट का दरवाज़ा खुलते ही उरूज़ा अंदर दाखिल हुई। 5 फुट 9 इंच की ऊंची लंबी उरूज़ा यूनिफॉर्म पहने हुए थी। स्याह पैंट और सफ़ेद ड्रेस शर्ट पहने हुए, कानों में एयरपोर्ट्स लगा था, जबकि कॉलर से माइक जुड़ा था। बाल जैसे तेल लगाकर जुड़े में बांध दिए गए थे। थिंक द डेवल एंड डेवल इज़ हेयर, मुराद ने देखते ही से कहा। वो अक्सर एक दूसरे की टांग खींचते रहते थे।
ڈیول نہیں، ڈیمن ہوں میں۔ وہ پورے آفس کا دورہ کر آئی تھی، ہر ہوٹل، ہر آؤٹ لیٹ اور یہاں تک کہ فیکٹریوں کی سیکیورٹی کی معلومات رکھنا اس کا کام تھا۔ اس کی ٹیم میں بھی اس جیسے ہی لوگ تھے، مار داڑ والے، چوکنے اور مضبوط۔ ایک ہی بات ہے، مراد نے ناک سے مکھی اڑائی۔ ڈیول صرف ڈراتے ہیں جبکہ ڈیمنز چیر پھاڑ کر کھا جاتے ہیں۔ خیر، میں نے سنا ہے کہ دو بیویاں رکھنے والا وائرس ابھی تک ایک ماڈل نہیں ڈھونڈ پایا۔ اس نے آتے ہی مراد کی کرسی گھمائی اور اس کے دونوں بازوؤں پر ہاتھ رکھ کر اس پر جھکتے ہوئے سرگوشی کی۔ لہجے میں پھنکار سی تھی۔ چہرہ مراد عالم کے چہرے کے اتنا قریب تھا کہ مراد اس کی سانسیں اپنے چہرے پر محسوس کر سکتا تھا۔ اس کی سٹی بٹی گم ہوئی۔ رئیس کی آنکھوں میں ستائش ابھری۔ عروجہ جمال کا یہی روپ تھا جو پتی کے بادشاہ کو پسند تھا۔ اس کا ڈیمن ہونا اسے باقیوں سے الگ بناتا تھا۔ ماڈل ڈھونڈنا تمہاری جیسی مردمہ عورت ڈھونڈنے سے زیادہ مشکل ہے۔ خشک لبوں پر زبان پھیرتے وہ عروجہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، بلی کو چھیچڑوں کے خواب۔ وہ مسکرا کر کہتی جھٹکے سے سیدھی ہوئی۔ مراد عالم اپنی کرسی پر جھول کر رہ گیا۔ ایوری تھنگ از پرفیکٹ، وہ کہتے ہوئے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ مراد نے رئیس کو دیکھا تو اس نے کندھے اچکا دیے۔ ایسی بھی بات نہیں ہے، مجھے ایک لڑکی پسند آئی تھی پر اسے غرور زیادہ ہے۔ اسے فجر معراج پر غصہ آیا۔ ہاں تو یہ بات ہے، اور تم چاہتے ہو کہ وہی لڑکی یہ شوٹ کرے؟ رئیس اب اس کی الجھن سمجھ چکا تھا۔ مراد کا دماغ جہاں اٹک جاتا تھا وہاں سے ہلنا ناممکن تھا۔ ہاں، اور انکار کے باوجود اسے کرنا پڑے گا۔ وہ اڑ گیا تھا۔ فائنلی کسی نے تو مراد عالم کو انکار کیا، عروجہ استہزائیہ بولی۔ چہرے پر تپانے والی مسکراہٹ واضح تھی۔ اس نے مراد عالم کو نہیں، رئیس کو انکار کیا ہے۔ ارے پھر تو ایسی لڑکی سے ضرور ملنا چاہیے، رئیس مسکرا کر بولا۔ مقصد اس کا بھی مراد کو تپانا ہی تھا۔ نام کیا ہے؟ لہجہ عام سا تھا، نہ کوئی تجسس نہ کوئی غصہ۔ وہ انا پرست نہیں تھا، لوگوں کا انکار اسے سمجھ آتا تھا۔ وہ بس جاننا چاہتا تھا کہ آخر مراد کی سوئی کس پر اٹکی تھی۔ فجر معراج، مراد فوراً بولا۔ فیشن کی دنیا میں قدم رکھنا چاہتی ہے اور رئیس گروپ کو انکار کر رہی ہے، بڑی ہی بے وقوف لڑکی ہے، وہ اپنی دھن میں بولے گیا۔ عروجہ اسے دیکھ رہی تھی جبکہ رئیس کے چہرے پر کسی نے غور نہیں کیا۔ اس کے چہرے پر کچھ عجیب سے تاثرات تھے، سمجھ میں نہ آنے والے۔ وہ مسکرا رہا تھا۔ خیر، تم یہ ضد چھوڑو اور کوئی طریقہ ڈھونڈو، بنا ماڈل کے لانچ کا سوچو۔ ضروری نہیں ہمارا ہر زیور ماڈل ہی پہنے، ہم کچھ الگ کر سکتے ہیں۔ اس نے صلاح پیش کی جو مراد کو ذرا پسند نہیں آئی۔ ایسا نہیں ہوگا، ماڈل تو میں ڈھونڈ ہی لوں گا، وہ بھی اپنے نام کا ایک تھا۔ یہ کام تمہیں ہمارے واپس آنے تک کرنا ہوگا، ہم لوگ نکل رہے ہیں۔ رئیس نے اسے یاد دہانی کروائی۔ پیرس میں 3 ماہ بعد فیشن شو ہو رہا تھا، بلکہ آرٹ شو کہنا بہتر ہوگا۔ فیشن کے نام پر لوگ اپنے شاہکاروں کی نمائش کرنے والے تھے، اور اس شو کے اسپانسرز میں ایک بڑا نام رئیس گروپس کا بھی تھا۔ اسی کی آفیشیل میٹنگ کے لیے وہ اور عروجہ کل پیرس کے لیے نکل رہے تھے، اور 1 ہفتے بعد ان کی واپسی تھی، اور مراد عالم کے پاس 1 ہفتے کا وقت تھا، اور فی الحال مراد عالم کے لیے یہ بھی کافی تھا۔ صفدر ہکا بکا سا مینجمنٹ آفس کے سامنے کھڑا تھا۔ یونیورسٹی آتے ہی جو خبر اسے ملی تھی وہ اس کو دماغ گھمانے کے لیے کافی تھی، اور یونیورسٹی والوں کے لیے بھی یہ خبر چھوٹی نہیں تھی۔ الماری کی چابیاں کس کے پاس ہیں؟ اس سے مختلف سوال کیے جا رہے تھے، ایک میرے پاس اور ایک فجر کے پاس۔ اس نے سہولت سے جواب دیا۔ تصور کے پردے پر ملکہ ملعون منہ سے آگ نکالتی دنیا کو جلا کر بھسم کر رہی تھی۔ وہ جھرجھری لے کر رہ گیا۔ تم دونوں یونیورسٹی سے کس وقت نکلے تھے؟ عجیب سوال تھے۔ وہ تنگ آ گیا۔ مجھ سے سوال جواب کرنے کے بجائے اگر آپ سیکیورٹی کیمرہ چیک کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ غصہ تو وہ بھی تھا، اتنی محنت پر پانی پھر گیا تھا۔ کمرے میں 1 منٹ کے لیے خاموشی چھا گئی۔ میڈم روشنا، کیا آپ کیمرہ چیک کروا سکتی ہیں؟ اس نے براہ راست میڈم روشنا کو مخاطب کیا۔ وہ ان کی سپروائزر تھی اور ابھی تک شاک میں تھیں۔ پروجیکٹ اور اسٹوڈیو روم کا کیمرہ 3 دنوں سے کام نہیں کر رہا۔
مینجمنٹ کی طرف سے جواب آیا تو وہ ساکت رہ گیا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ سیکیورٹی کو بلایا جائے، ان سے پوچھ گچھ کریں۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، ہمارا سال ضائع ہو جائے اور ہماری محنت۔ نہیں، وہ مزید بالکل نہیں کھپ سکتا تھا۔ اس پر ورکنگ جاری ہے۔ آپ فجر کو بلائیں، ہمیں ان سے بھی بات چیت کرنی ہے، یہ ضروری ہے۔ مینجمنٹ چاہ رہی تھی کہ کسی طرح ان دونوں پر ہی بات گرا دی جائے، ان کی حرمت پر کوئی لفظ نہ آئے۔ اس کا نمبر بن جا رہا ہے، وہ بیٹھ کر یہاں کا تماشا نہیں دیکھ سکتی۔ وہ پہلی بار روڈ ہوا تو نرگسی آدمی کو بھی غصہ آتا تھا۔ میڈم روشنا نے اسے پرسکون رہنے کا اشارہ کیا تو وہ کمرے سے نکل گیا۔ باہر آ کر اس نے فجر کا نمبر ملایا جو ابھی تک بند جا رہا تھا۔ ڈیم اٹ! فجر، فون اٹھاؤ یار! وہ بے طرح جھنجھلا گیا تھا۔ جبکہ اگر ہماری پوش ایریا سے نکل کر پرانے محلے کی طرف آئیں۔ ہاں، جہاں فجر معراج رہتی تھی۔ وہ ابھی تک بے سدھ سوئی ہوئی تھی۔ دن کیسے گزرا کچھ پتہ نہیں چلا، اور اس وقت شام کے تقریباً 5 بجنے والے تھے۔ ایک جھٹکے سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ چت لیٹی تھی، پسینے سے بھیگی ہوئی۔ چھت سے لٹکتا پنکھا بند تھا، یقیناً بجلی چلی گئی ہوگی۔ وہ کئی لمحے یوں ہی لیٹی رہی۔ یعنی یہ برا خواب نہیں تھا؟ جو کچھ ہوا تھا حقیقت میں ہوا تھا۔ وہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھی، آنکھیں مسلتی بیڈ سے اتری اور الماری میں سے ایک پرانا سا لون کا جوڑا نکال کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ اماں عصر کی نماز پڑھ رہی تھیں۔ وہ باتھ روم کی جانب بڑھی اور 10 منٹ بعد وہ شاور لے کر باہر نکلی۔ بال تولیے سے خشک کیے اور صحن میں لگے نل سے وضو کیا۔ اس کا ارادہ نماز پڑھنے کا تھا، اللہ سے بات کرنی تھی، اور بات ضروری تھی۔ اماں نے اسے وضو کرتے دیکھا تو دعا مانگ کر جائے نماز چھوڑ دی اٹھ کھڑی ہوئیں۔ کچھ منٹوں بعد وہ بڑا سا دوپٹہ لپیٹے نماز پڑھ رہی تھی۔ چارپائی پر رکھا اس کا سامان اب ساتھ رکھی میز پر پڑا تھا۔ برآمدہ چھوٹا تھا، ایک جانب 4 کرسیاں اور ان کے درمیان میز رکھی تھی اور ساتھ ہی ایک چارپائی پڑی تھی۔ وہ اب دعا مانگ رہی تھی، جبکہ اماں اس وقت چائے پیتی تھیں۔ وہ نماز کے بعد چائے بنانے باورچی خانے میں گھس گئیں۔ اللہ، مجھ میں اتنا ضعف نہیں ہے کہ میں ایسے لوگوں کو معاف کر دوں۔ میں اپنا بدلہ لوں گی، اور آپ جانتے ہیں فجر معراج کتنی بری ہے۔ میں بس چاہتی ہوں کہ میں کچھ زیادہ برا نہ کروں۔ کچھ دیر بعد وہ دعا کرتی اٹھ کھڑی ہوئی، آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی۔ برآمدے میں لگا پنکھا گڑگڑ چلنے لگا۔ وہ سکون کا سانس لیتی اٹھ کھڑی ہوئی، جائے نماز طے کر کے رکھ دیا، چادر اتار کر چارپائی پر ڈال دی، اور میز پر پڑے اپنے سامان کو دیکھا۔ آنکھیں اب ملکہ ملعون کا قہر ڈھا رہی تھیں۔ بالوں کو ڈھیلا سا فولڈ کر کے کیچڑ لگا لیا۔ اماں، مجھے بھی چائے پینی ہے۔ وہ ہانک لگاتی کمرے کی جانب بڑھی، میز پر پڑا اپنا فون اٹھا لائی اور کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ اماں اور اس کا رشتہ عجیب سا ہو گیا تھا۔ اماں اب ڈانٹتی نہیں تھیں، لڑتی بھی نہیں تھیں، ایک سرد مرضی اتر آئی تھی۔ ابا کی کبھی پرچون کی 2 دکانیں ہوا کرتی تھیں جو انہوں نے بیمار پڑنے کے بعد کرائے پر دے دی تھیں۔ انہی کا کرایہ آتا تھا۔ کبھی اماں راشن لے آتی تو کبھی وہ لے آتی۔ وہ کھانے کو کچھ لاتی تو اماں کبھی کھا لیتی، کبھی یوں ہی پڑا رہتا۔ زندگی بس یوں ہی گزر رہی تھی۔ اماں نے دوبارہ بلقیس کے بیٹے کا ذکر نہیں کیا تھا، اور نہ ہی کبھی فجر نے اپنے نکاح کا، اور نہ ہی ابا کی بات ہوتی تھی۔ اماں کو جیسے چپ لگ گئی تھی۔ کرسی پر بیٹھتے اس نے سب سے پہلے فون آن کیا۔ ڈھیروں میسیجز اور ڈھیروں نوٹیفیکیشنز اس کے منتظر تھے۔ صفدر نے کئی کالز، کئی میسیجز کیے تھے۔ فجر نے کلاس کا گروپ کھولا۔ پور فجر اسے مینشن کیا جا رہا تھا۔ کچھ افسوس کر رہے تھے اور کچھ مذاق اڑا رہے تھے۔ 2000 کے قریب گروپ میں میسیجز تھے، وہ سارے نہیں پڑھ پائی۔ سوائپ کرتی اس کی انگلیاں ٹھہر گئیں۔ گائز، ہوٹل کی بکنگ ہو چکی ہے، سب تیار ہیں۔ کلاس کا گروپ پروجیکٹ کے اگلے دن ٹور کے لیے نکل رہا تھا، اور شو آف اس قدر تھا کہ ہوٹل کی بکنگ تک کی رسید بھیجی ہوئی تھی۔ سب کچھ فائنل تھا، اچھا خاصا پیسہ لگایا گیا تھا۔ بس انتظار تھا تو پروجیکٹ پریزنٹیشن کا، کب ہو اور کب وہ لوگ نکلیں۔ 3 دن کا ٹور تھا۔
फजर की आंखें चमक उठीं और अगले ही पल इसने ग्रुप बंद करते गूगल ओपन किया। रईस ग्रुप की वेबसाइट से इसने मुराद आलम का नंबर निकाला और अगले लम्हे इसकी उंगलियां मुराद आलम का नंबर डायल कर रही थीं। मलका मलून की आंखें कहर ढाने को तैयार थीं। सर दर्द पहले से काफ़ी कम था। अम्मा ने चाय का कप लाकर मेज़ पर रख दिया। बेल जा रही थी लेकिन वो फ़ोन नहीं उठा रहा था। फिर इसने रईस ग्रुप के हेड ऑफिस का नंबर मिलाया। रिसेप्शन पर मौजूद लड़की ने उठा लिया। मुझे मुराद आलम से बात करनी है। सलाम दुआ के बाद वो मुद्दे पर आई। आपकी तारीफ़? दूसरी जानिब से पूछा गया। वो तो किसी से बर्दाश्त नहीं होती। फिल वक्त आप उन्हें बताएं कि फजर महराज बोल रही हूँ। कमर कुर्सी से टिका दी और टांगे सामने रखे मेज़ पर लंबी कर लीं। इसकी तारीफ के लिए इसका नाम ही काफ़ी था। ओके मैम, आप वेट कीजिएगा। फ़ोन होल्ड पर हो गया। इस दौरान इसे सफदर की कॉल्स आने लगीं। फजर ने दूसरे हाथ से चाय का कप उठा लिया। चाय अभी गर्म थी। एक घूंट लेने के बाद उसने कप वापस रख दिया। सर, कोई फजर महराज आपसे बात करना चाह रही हैं। एसी की ठंडक में बैठा मुराद आलम चौंक सा गया, पर अगले ही पल वो मुस्कुरा दिया। पीछे होकर खुद को कुर्सी पर गिराया और कॉल ट्रांसफ़र करने का हुक्म दे दिया। कॉल ट्रांसफ़र हो गई। रईस को कोई इनकार कर ही नहीं सकता। इस्तेहज़ा भरी आवाज़ रईस हेड ऑफिस से उड़ी और तैरती हुई फजर की समात से जा टकराई। कह तो आप ठीक ही रहे हैं। चाय का कप फिर से उठाकर लबों से लगा लिया। क्या फ़ायदा नहाने का? गरम सयाल तो फिर से अंदर उंडेल ही रही थी, लेकिन एक आतिशफ़िशा का भला गरम चाय क्या बिगाड़ सकती थी? मैं जानता था तुम मुझे कॉल ज़रूर करोगी। कितना एतमाद था इसके लहजे में। और मेरी बदकिस्मती कि मुझे ये कॉल करनी पड़ी। मुराद आलम का कहकहा बेसाख्ता था। कहिए मोहतरमा, कितनी मॉडल्स हायर कर चुकी हैं अब तक? वो तंज के तीर भिगो भिगो कर मार रहा था और फजर में रात मर ही ना जाए। ढीठ लोग कहाँ मरते हैं? पहले तो आप बताइए कि मेरी यूनिवर्सिटी में प्रोजेक्ट प्रेजेंटेशन के नाम पर होने वाले फैशन शो का चीफ गेस्ट रईस ग्रुप है ना? दूसरी जानिब पल भर की खामोशी छा गई। तुम्हें कैसे पता चला? मुराद आलम की भुएं सुकर गई। मलका मलून खबरें पूरी रखती है। वो एक अदा से बोली। अम्मा अपनी चाय की प्याली लिए अब चारपाई पर बैठ चुकी थी। कुन अखियों से फजर को देखने लगी। इसके पैरों में इसके टूटे ख्वाबों की कुर्सियाँ पड़ी थी, कटा पटा सा ब्राइडल गाउन। तो तुम हो मलका मलून? वो थोड़ा हैरान हुआ, लेकिन अपनी हैरानी पर जल्दी काबू पा गया। चेहरे पर अब दिलचस्पी थी। फजर में राज के अलावा और कौन हो सकती है? वो उसी एतमाद से बोली। घुंट घुंट चाय पीती 22 साला फजर मेराज 39 साला मुराद आलम को हैरान कर रही थी। क्या चाहती हो? वो मुद्दे पर आया। फजर मुस्कुरा दी। यूनिवर्सिटी का इवेंट 3 दिन आगे करना है। वो बिना किसी तौक़ुफ़ के बोली। लहजा वाज़ेह और साफ था। कुछ पल खामोशी छाई रही और फिर मुराद आलम का उभरने वाला कहकहा बेसाख्ता था, हिस्स उठाने वाला। क्यों, तुम्हारा काम मुकम्मल नहीं हुआ? वो तंजिया बोला। लहजा आग लगाने वाला था, पर जो पहले ही आतिशफ़िशा हो, इसे क्या जलाना? कुछ ऐसा ही है। आप बताएं, कर सकते हैं या नहीं? ये कोई मजाक नहीं है। वो अब संजीदा हुआ। एक यूनिवर्सिटी का इवेंट रईस ग्रुप से बड़ा तो नहीं है। वो भी संजीदा थी। अम्मा के चेहरे पर कई साए आए और गुजर गए। वो खाली खाली नज़रों से फजर को देखे गई। कभी कभी इंसान खुद कुएं में छलांग लगाता है। आज उन्हें यकीन हो गया था। अलम का अलम का नगाड़ा बज चुका था। मौत का ऐलान हो चुका था। अनकबूत ने फजर में राज के गिर्द अलम बुनना शुरू कर दिया था। और मैं ऐसा क्यों करूँगा? वो मुराद आलम यूं ही नहीं था। किसी को फेवर देना इसे पसंद नहीं था, क्योंकि आपको शौले के लॉन्च के लिए मेरी ज़रूरत है। चाय का कप खाली हो गया तो इसे मेज़ पर रख दिया। निखरी निखरी सी फजर महराज अपने पैरों को देख रही थी। रईस में तुम्हारे जैसी लड़कियों की कमी नहीं है। दुनिया भर का टैलेंट भरा पड़ा है। रईस में टैलेंट की कोई कमी नहीं है, मैं मानती हूँ। वो संजीदा सी बोली। फिर तुम्हें खुद को लेकर इस कदर खुशफहमी क्यों है? अब्रो उचकाकर पूछा गया। वो वाकई जानना चाहता था
کیونکہ رئیس کے ٹیلنٹڈ لوگ خواب بنتے ہیں، نائٹ میئرز بننے والی فجر معراج واحد ہے۔ یہ جینزی کے حد سے پرے اعتماد لوگ جانے خود کو کیا سمجھتے ہیں۔ لیکن یہ کیا؟ مراد عالم اس بات سے متاثر نظر آتا تھا۔ ہاں، آرٹسٹ روز خوابوں سے زیادہ نائٹ میئرز پر توجہ دیتے ہیں۔ انہیں ڈارکنیس کھینچتی ہے، انہیں برائی فیسینیٹ کرتی ہے۔ تو تم شوٹ کرو گی؟ وہ اب سنجیدہ نظر آ رہا تھا۔ میں لانچ میں مدد کروں گی، آپ فیور سمجھ لیں۔ لڑکی، تم رئیس گروپ کو فیور دو گی؟ وہ محسوس ہوا، فیور تو میں اپنے باپ کو بھی نہ دوں، اور دینے پر آؤں تو رئیس کے باپ کو بھی دے دوں، پر فی الوقت میں بقا کی جنگ لڑ رہی ہوں، تو آپ فیور کے بدلے فیور سمجھ لیں۔ دوسری جانب خاموشی چھا گئی۔ یہ ناممکن ہے، اس نے صاف انکار کیا۔ مجھے نہیں لگتا مراد عالم کے لیے ناممکن کا لفظ ایگزسٹ بھی کرتا ہوگا۔ وہ محسوس ہوئی، انداز تپانے والا تھا، بھڑکانے والا تھا۔ تم مجھے مینیپولیٹ کر رہی ہو؟ مراد عالم کی بھویں اٹھی ہوئی تھیں، چہرے کے نقوش خفگی بھرے تھے۔ فجر معراج کو مینیپولیشنز نہیں پسند، پر افسوس کہ لوگ ہو جاتے ہیں۔ بس اعتماد ہو تو اتنا ہو۔ مراد عالم کچھ بول نہ پایا۔ سوچ لیں، آپ کا فائدہ ہے اس میں خبر کا انتظار کروں گی۔ اس نے فون بند کیا اور موبائل آف کر کے میز پر پھینک دیا۔ گہرا سانس لیتے خود کو نارمل کیا۔ اس کے پیروں کے قریب اس کا ٹوٹا پھوٹا خواب پڑا تھا۔ فجر نے ایک نظر دیکھا اور آنکھیں میچ لیں۔ کبھی کبھی راستے کی رکاوٹیں قدرت کی طرف سے اشارہ ہوتے ہیں کہ ہمیں آگے نہیں بڑھنا چاہیے، قدم روک لینے چاہیے۔ اماں نے بڑے دنوں بعد ایسی کوئی بات کی تھی۔ آج ان کا لہجہ مختلف تھا، جیسے کسی پڑھی لکھی عورت کا ہو۔ وہ فجر کے پیروں میں پڑے کٹے ہوئے گاؤن کے ٹکڑے دیکھ رہی تھی۔ ان کے چہرے پر عجیب سی مردنی تھی، قرب تھا، استحضاء تھا، اپنے لیے، فجر کے لیے۔ فجر نے آنکھیں کھولیں اور رخ موڑ کر انہیں دیکھا۔ انہوں نے نظریں کپڑے سے ہٹا کر فجر پر جما دی۔ رک جاؤ فجر، تم کنویں کی جانب بڑھ رہی ہو۔ وہ دنیا اندھا کنواں ہے، فرار کا راستہ پھر نہیں ملے گا۔ فجر حیرت سے انہیں تکے گئی۔ کیا عجیب تھا آج، ان کی باتیں، یا پھر ان کا لہجہ، یا پھر وہ خود الگ سی تھیں۔ اماں، اس نے اماں کی جانب رخ پلٹتے انہیں پکارا۔ فجر معراج کو موت قبول ہے، ہار نہیں۔ ملکہ ملعون نے گردن اکڑا کر جواب دیا۔ اماں جانتی تھیں کہ وہ ٹھیک کہہ رہی تھی۔ اس کی بات سنتے ہی اماں کے چہرے پر استہزائیہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ پھر موت قبول کرو فجر معراج، موت قبول ہو، وہ عجیب سے لہجے میں کہتی اٹھ کھڑی ہوئیں۔ فجر الجھ گئی تھی۔ اماں اٹھ کر اپنے کمرے میں گھس گئیں، جبکہ فجر نے گہرا سانس لیا۔ وہ دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ مراد عالم کسی طرح ایونٹ آگے کروا دے۔ بس 3 دن، کیا ہو جاتا اگر وہ آگے کروا دیتا؟ باہر صحن میں سورج کے سائے لمبے ہوتے جا رہے تھے۔ وہ کرسی سے پشت ٹکائے آنکھیں بند کیے یوں ہی بیٹھی رہی۔ دماغ میں آوازوں کا کوہرام برپا تھا، لوگوں کی آوازیں، تکلیف دہ آوازیں، اور ان آوازوں میں اپنے دماغ کی سننا بہت مشکل ہوتا ہے۔ پورا دن کسی فلم کی طرح گھومنے لگا، اور جیسے کیمرہ آ کر ارسل برہان پر سلو ہو گیا، دل میں درد کی عجیب سی ٹیس اٹھی۔ کتنا تکلیف دہ تھا اسے نظر انداز کرنا، پر اب تو کر دیا تھا، اور پہلا قدم کبھی بھی آخری نہیں ہوتا۔ غم پروسیس کرنے میں وقت لگتا ہے، پہلے غم کو ایکسیپٹ کرنا، پھر اسے پروسیس کرنا، اور آخر میں اس سے ایگزٹ لینا۔ یہ ایک لمبا طریقہ کار ہے، اور فجر معراج دوسری اسٹیج پر تھی۔ وہ غم قبول کر چکی تھی، اب پروسیسنگ میں تھی، اور پھر ایگزٹ رہ جاتا۔ کیا وہ یہ سب کر پائے گی؟ اللہ یار، بول بول کے میرا گلا دکھ چکا ہے، اور میں اس سے زیادہ نہیں ریڈ کر سکتی۔ تو آگے کا ہم لوگ یہاں سے کنٹینیو کریں گے کہ آگے اب فجر کا کیا پلان ہے، وہ کیا کرنے والی ہے۔ ویسے آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے، کیا کرے گی یہ؟ جتنا ابھی تک اس کا کیریکٹر دکھایا گیا ہے نا، وہ
کچھ کچھ نا مجھے زینیہ حکیم جیسا لگ رہا ہے اس کا کریکٹر۔ آپ پتہ نہیں آپ لوگوں نے بسمل پڑھا ہے یا نہیں، بٹ وہ میں نے پڑھا ہے، اور اس میں جو کریکٹر تھا نا ملکہ بد کا، زینیہ حکیم، سیم ٹو سیم ویسا ویسا کریکٹر ہے کچھ کچھ نا اس کا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ آگے یہ آئی تھنک فیشن شو جیت جائے گی، یا مے بی کچھ اس سے بھی زیادہ برا ہو اس کے ساتھ، کیونکہ زینیہ سے انسپائر لگ رہا ہے مجھے اس کا جو کریکٹر ہے نا فجر معراج کا، اور اس کے ساتھ بہت کچھ غلط ہوا تھا اس ناول میں، سو ہو سکتا ہے اس کو آگے کوئی اور جھٹکا ملے، یا ہو سکتا ہے یہ خود ہی کوئی قہر برپا کر دے آگے جا کے، کہہ نہیں سکتے ابھی تک، کیونکہ پاسٹ اور پریزنٹ سب کچھ ساتھ ساتھ ہی چل رہا ہے اس ناول میں، تو پتہ نہیں آگے کوئی اور ہی کہانی نکل آئے۔ آپ لوگ بتائیے گا کہ کیسا لگ رہا ہے آپ لوگوں کو ناول۔